بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ پاک کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو آج اس ویڈیو کے اندر بھی ایک ہوم یوز گاڑی کو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گاڑی کنڈیشن بہت زبردست ہے بہت بہترین کنڈیشن کے اندر یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو کہیں سے اسکپ نہ کریں ویڈیو کو اینڈ تک کمپلیٹ دیکھیں کیونکہ میں اس ویڈیو کے اندر جو گاڑی آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں اس کی کمپلیٹ ڈیٹیلس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس گاڑی کے اندر جو کوئی فالٹ ہے کسی قسم کا کوئی ایشو ہے تو اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے اور آخر میں چل کے ہم اس گاڑی کی پرائس کے بارے میں بات کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں اور انہوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کو نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے تو دوستو سب سے پہلے اس گاڑی کے ماڈل کی بات کر لیتے ہیں تو 2010 ماڈل ڈائی ہاٹسو میرا بہترین کنڈیشن کے اندر یہ آپ کو گاڑی ملنے والی ہے اور اس کے ساتھ سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے 2013 میں 2010 ماڈل گاڑی ہے لیکن رجسٹرڈ ہے 2013 میں لاہور میں رجسٹرڈ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس گاڑی کی اگر اوور آل کنڈیشن کی بات کی جائے تو بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی ہے آپ ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں گاڑی کی اوور آل کنڈیشن بہت زبردست ہے بہترین قسم کا اس کا انجن ہے 660 سی سی اس گاڑی کا انجن ہے نیٹ اینڈ کلین انجن ہے انجن کے اندر سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ کوئی فالٹ آپ کو بالکل نہیں ملنے والا اور ریسنٹلی اس گاڑی کا جو انجن ہے اس کی ٹیوننگ بھی کرائی گئی ہے بہترین قسم کا انجن ہے بالکل جینون حالت میں ہے اور اس کے ساتھ اگر گاڑی کے سسپینشن کو دیکھا جائے تو بالکل 100% اوکے اس گاڑی کا سسپینشن ہے سسپینشن میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ آپ کو نہیں ہونے والا بالکل بے فکر ہو جائیں اس کے ساتھ ساتھ دوستو اگر گاڑی کے انٹیریئر کی بات کی جائے تو انٹیریئر سے بالکل بے فکر ہو جائیں بہت صاف ستھری گاڑی آپ کو اندر کی طرف سے ملنے والی ہے گاڑی کی جو سیٹس ہیں وہ بہترین کنڈیشن کے اندر ہیں بالکل کمفرٹیبل ہیں گاڑی کا ڈیش بورڈ اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کے جو ڈرائیو کی بات کی جائے تو بہت اسموتھ ڈرائیو ہے یہ گاڑی آپ کو آٹو ٹرانسمیشن میں ملنے والی ہے بہترین قسم کی گاڑی ہے کسی قسم کا بھی گاڑی کے اندرونی طرف کوئی فالٹ نہیں ہے اندر کی طرف سے جو روف میٹنگ ہے وہ بھی بالکل اوریجنل ہے بالکل کسی قسم کا کوئی سکریچ نہیں ہے کوئی بھی نشان اس کے اندر طرف سے نہیں ہے بہترین قسم کی لش قسم کی یہ گاڑی جو ہے وہ آپ کو اندرونی طرف سے ملنے والی ہے اور دوستو اگر اس گاڑی کے اے سی اور ہیٹر کی بات کی جائے تو بالکل جینون کنڈیشن کے اندر ہیں اپنی جو ورکنگ پوزیشن میں ہیں کسی قسم کا کوئی فالٹ نہیں ہے بالکل اوریجنل ہیں ٹوٹلی انٹیریئر سے گاڑی میں آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہونے والا گاڑی کی جو میٹنگ ہے بہترین قسم کی ہے فیبرک سیٹ میں یہ آپ کو اوریجنل کنڈیشن میں یہ گاڑی ملنے والی ہے گاڑی کی وائنڈ شیلڈ اور اس کے ساتھ گاڑی کے جو ڈور میرر ہیں ڈور ونڈو ہے بیک میرر ہے اس کی بات کی جائے تو بالکل اسکریچ لیس ہیں کسی قسم کا بھی کوئی فالٹ ان کے اندر سے آپ کو نہیں ملنے والا اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کے اندر بیک کیمرہ جو ہے اس کی سہولت بھی موجود ہے اور دوستو اگر گاڑی کے ایکسٹیریئر کی بات کی جائے تو ایکسٹیریئر سے بالکل جینون کلر کے اندر ہے کسی قسم کا کوئی فالٹ نہیں ہے صرف اس میں ایک فالٹ جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں بہت مائنر فالٹ ہے ٹوٹل گاڑی کے اندر صرف اور صرف ایک مائنر فالٹ جو کہ اس کے ایکسٹیریئر میں ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں گاڑی کا جو لیفٹ سائڈ بیک فینڈر ہے بیک سائڈ پہ لیفٹ فینڈر جو ہے وہ اس کا مائنر شاور ہے ٹوٹلی گاڑی کے اندر صرف اور صرف یہی ایک فالٹ ہے اس کے علاوہ گاڑی بالکل بمپر ٹو بمپر بہترین کنڈیشن میں ہے ٹوٹلی جینون ہے گاڑی کی جو کیز ہیں ان کی بات کی جائے تو وہ بھی اوریجنل حالت میں گاڑی کے جو ڈاکیومنٹس ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے بالکل بمپر ٹو بمپر گاڑی جینون ہے صرف اور صرف ایک فالٹ ہے کہ اس گاڑی کا جو بیک لیفٹ سائڈ والا فینڈر ہے وہ مائنر سا شاور ہے باقی اپنے اوریجنل فینڈ کے اندر یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے گاڑی کی قیمت بہت مناسب ہے آگے چل کے ہم اس گاڑی کی جو پرائز ہے اس کی بات بھی کریں گے گاڑی کے ٹائرز اور الائرنگ کی بات کریں تو وہ بہترین کنڈیشن میں ہیں ٹائر جو ہیں وہ نیو انسٹالڈ کیے گئے ہیں اور جو رم ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں بہترین کنڈیشن کے اندر ہیں بالکل صاف ستھرے ہیں گاڑی چلنے میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں دے رہی بالکل بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے اور دوستو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو گاڑی کی اوور آل جو کنڈیشن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں گاڑی نان ایکسیڈینٹل ہے بالکل نان ایکسیڈینٹل گاڑی ہے اپنے اوریجنل ایئر بیگز کے اندر بالکل پیکڈ ہے کسی قسم کا اس گاڑی میں کوئی بھی فالٹ نہیں ہے جو ایک فالٹ ہے مائنر وہ میں نے آپ کو بتا دیا بہت مائنر سا فالٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کی جو پرائس ہے وہ بہت منیمم ہے لاہور رجسٹرڈ ہے یہ گاڑی آپ کو لاہور میں ملنے والی ہے اگر آپ میں سے کوئی دوست بھی اس گاڑی کا وزٹ کرنا چاہتا ہے اس گاڑی کا ریویو کرنا چاہتا ہے تو میں اس گاڑی کے آنر کا جو نمبر ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں آپ وہاں سے گاڑی کے آنر کا نمبر حاصل کر کے ان سے بات کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کا ریویو کر سکتے ہیں دوستو گاڑی کی اوور آل کنڈیشن جو ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اور آپ ویڈیو میں بھی دے چکے ہیں بہترین قسم کی گاڑی ہے صرف ایک مائنر فالٹ ہے جو اس کا بیک لیفٹ سائڈ فینڈر ہے صرف اس میں وہ تھوڑا سا وہ شاور ہے یہی ٹوٹل گاڑی کے اندر ایک فالٹ ہے تو آپ چلتے ہیں اس گاڑی کی جو پرائس ہے اس کی بات کر لیتے ہیں تو گاڑی کے جو آنر ہیں ان کی فائنل اور لاسٹ ڈیمانڈ جو ہے وہ 12,80,000 روپے ان کی فائنل ڈیمانڈ جو ہے اس گاڑی کی ڈائی ہاٹسو میرا 2010 ماڈل جو کہ رجسٹرڈ ہے 2013 میں اس کی جو فائنل انہوں نے ڈیمانڈ کر دی ہے 12,00,000
80,000 पे। आप में से जो दोस्त इस गाड़ी को ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हों वो डिस्क्रिप्शन से हासिल करके उनका नंबर जो है उनसे बात कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ आपके बहुत सारी दुआओं के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।